إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فعز بلّہ السّم الِمن شیطان رجیم بنحمی ونفی ونفی وسم اللہ الرّرحمٰن الرحیم ربرٰ علیہ صدری و یَّ المرسانی پچھلے ہفتے ہم نے نیا باب چالو کیا تھا صحیح بخاری کتاب التوحید نمبر 14. باب نمبر چودہ باب مایوس کرو فضاتی و نوتی و اسام اللہ یہ جو باب ہے اللہ کی کی ذات اللہ کی صفات اور اللہ کے ناموں کے تعلق سے ہے اور پچھلے ہفتے جو ہے کچھ قواعد ہم نے جو ہے دہرائے تھے اور اس کو دیکھا تھا کہ اللہ کے اسماع صفات کے تعلق سے کیا معاملہ ہونا چاہیے پچھلے ہفتے ہم نے وہ دیکھا تھا آج جو ہے اس باب کی پہلی حدیث انشاءاللہ آئے گی اور اس باب میں یہ ایک ہی حدیث ہے اس کے بعد میں نیا باب شروع ہوگا پھر تو اس میں ایک ہی حدیث ہے اس کو آج انشاءاللہ ہم مکمل کریں گے حدیث نمبر سات ہزار چار سو دو یہ جو ہے آج کی حدیث جو ہے سات ہزار چار سو دو ہے اور حدیث ہے قال البخاری رحمہ اللہ امام بخاری کہتے ہیں اس باب مطلب اس باب میں اس حدیث کو لے کر کے آئے ہیں اور حدیث ہے حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ اس کے راویع حدیث ہے کہتے ہیں قال بعص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشرتاً منہم خبئی بن الصاری فأخبرني عبيد الله بن عياد أن أن ابنة الحارسي أخبرته أنهم حين اجتمعوا حين اجتمعوا استعار منها موسى يستحد بها فلما خرجوا من الحرم ليقتله قال خبيب الأنصاري ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي شق كان لله مسرعي وذلك في ذات الإله وَ یشا جبارک علاء اوسالی شلون ممزا فقط اللہ حبن حارث ابن, ابن الحارثیف اکبر النبی و صلی اللہ علیہ وسلم اسحابہ خبر یُومب یہ جو حدیث ہے سات ہزار چار سو دو اس حدیث کو امام بخاری یہاں پر اس لیے لائے ہیں کہ خبیب النصاری رضی اللہ عنہ ان کا واقعہ کیا تھا ہم ابھی دیکھیں گے انشاءاللہ ان کو قتل کر دیا گیا مکہ میں یہ واقعہ بدر کی جنگ کے بعد کا واقعہ ہے تو ان کو مکہ کے اندر قتل کر دیا گیا لیکن قتل کرنے سے پہلے یہ بڑے معروف صحابی ہیں آپ نے سنا ہوگا کہ یہ وہ واحد صحابی ہیں قتل کرنے سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ مجھے دو رکعت نماز پڑھنا ہے یہ وہ صحابی ہیں بڑے معروف ہیں تو ان کو جو ہے مکہ میں قتل کیا گیا لیکن قتل ہونے سے پہلے انہوں نے یہ شعر پڑھے تھے جو اشعار جو میں نے آخر میں پڑھے لست و ابالی اختلومسلم ای شقی قان اللہ مسرعی فی ذات اللہ تو یہ اصل میں یہاں پہ جو لفظ آئے ہیں ذات اللہ اس وجہ سے امام بخاری اس حدیث کو اس باپ کے اندر کتاب التوحید میں لے کر کے آئیں مقصود یہاں پر امام بخاری کا یہ ثابت کرنا ہے کہ اللہ کی ذات ہے اور دوسری چیز یہ کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کو ذات منسوب کرنا یعنی یا اللہ کے نام کے ساتھ ذات کو جوڑنا غلط ہے امام بخاری حدیث کو لائے ہیں کہ یہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا اشعار شعر پڑھے تو اب اس کو کیا کریں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کو کی جو اللہ کا جو صفت نام ہے ذاتی نام اللہ اس کے ساتھ ذات کو جوڑا جا سکتا ہے اور ذات سے مراد خود وہ شخصیت ہوتی ہے جس کے بارے میں بات ہو رہی ہوتی ہے تو ذات کی جب بات آتی ہے تو اللہ خود ایان تصور دماغ میں کہ یہ اللہ ہے خود ذات سے مراد نفس جس کے لئے نفس کا بھی استعمال ہوتا ہے اللہ نے کہا اور یہ حزرکوم اللہ <نفصا> اللہ تمہیں ڈراتا ہے اپنی ذات سے تو اللہ کی ذات ہے ٹھیک ہے تو ذات کہنا کہ اللہ کی ذات ہے یہ کوئی خامی یا خرابی یا برائی کی بات نہیں ہے امام بخاری اسی لیے اس حدیث کو یہاں پر لے کر آئیں بہرحال جو حدیث اختصار کے ساتھ امام بخاری نے اس کو یہاں نقل کیا ہے یہ حدیث کافی طویل حدیث جو ہے یہ کتاب الجہاد میں امام بخاری نے اس کو جو اصل حدیث ہے وہ بیان کی ہے امام بخاری نے اس کو پورا طویل حدیث کو وہاں پر بیان کیا ہے امام بخاری نے اس طویل حدیث کو کتاب الجہاد کے اندر بیان کیا ہے ٹھیک ہے تو اس حدیث کو ہم دیکھیں گے تھوڑا سا آگے جانے کے بعد پہلے چند باتیں دیکھ لیں اب حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ اس جو یہاں پہ جو ٹکڑا امام بخاری لے کر کے آئیں اس میں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دس لوگوں کو ایک سرائے پہ بھیجا ایک ٹکڑی چھوٹی سی بھیجا ان کو کہ فلان جگہ جاؤ وہاں سے خبر اکھٹی کر کے لاؤ کہ وہاں کیا معاملہ چل رہے ہیں دشمن کیا پلاننگ کر رہے ہیں تو خبر لے کے آؤ دس لوگوں کو بھیجا اور ان میں سے خوبیب الصاری بھی تھے رضی اللہ عنہ وہ بھی اس دس لوگوں کی ٹکڑی میں تھے ان کو بھیجا اس کے بعد عبید اللہ ابن عیاض رضی یہ جو ہیں ایک راوی حد یہ ہیں اس میں بھی یہ راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم سے جو ہے حارث کی بیٹی یہ پورا واقعہ آئے گا ابھی جو حدیث میں وہ بتا رہا ہوں میں کہ حارث کی بیٹی نے ہمیں جو ہے خبر دی کہ جب حبیب الانساری رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا تو قتل کرنے سے پہلے وہ بیان کر رہی ہیں حضرت یہ جو ابن حارث کی جو بیٹی ہیں وہ حارث کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ جب ان کو لے جایا جا رہا تھا مارنے کے لیے سب لوگ اکھٹے ہوئے کہ ان کو قتل کیا جائے گا تو کہتی ہیں کہ حبیب انصاری رضی اللہ عنہ نے مجھ سے جو ہے طلب کیا مجھ سے مانگا موسہ موسہ کہتے ہیں بلیڈ کو تو مجھ سے بلیڈ مانگا اور کیوں مانگا یس تحد و تاکہ وہ جو ہے زیرناف کے بال صاف کر سکیں اس لیے انہوں نے جو ہے مجھ سے یہ مانگا فلم خرج من الحرمی اور اس کے بعد میں وہ لوگ ان کو لے کر کے حرم سے جو ہے باہر چلے گئے لی اقت تاکہ ان کو قتل کر دیا جائے تو اس موقع پہ حضرت حبیب الانساری رضی اللہ انہوں نے یہ شعر کی دو جو شعر تھے یہ اس میں پڑھے تھے اور اس کا معنی یہ ہے کہ مجھے اس بات سے بالکل بھی فرق نہیں پڑتا کہ میں قتل کر دیا جاؤں لیکن اس حالت میں کہ میں مسلمان ہوں تو پھر اس مجھے اس بات سے فرق نہیں پڑتا پڑتا یہاں تک کہ میرے جسم کا کوئی بھی حصہ کاٹ دیا جائے یا مار دیا جائے اس کو کسی بھی حصے سے میں مار دیا جاؤں کاٹ دیا جاؤں جسم کا کوئی بھی حصہ مجھے فرق نہیں پڑتا پھر وہ فِي ذَاتِ فی اور یہ اس لیے کہ یہ صرف اور صرف اللہ کی ذات کے لیے یا صرف اللہ کے لیے کہنے کا مطلب اللہ کی اطاعت میں اللہ کی فرما برداری میں یہ صرف اسی لیے یہ عمل ہے اپنے آپ کو جو میں قربان کر رہا ہوں صرف اللہ کی ذات کے لیے اللہ کی رضا مندی کے لیے اللہ کی اطاعت کے لیے میں یہ کر رہا ہوں وہ یشا اور اگر اللہ چاہے گا تو میرے جسم کی یہ جو بوٹیاں جو ٹکڑے ہو جائیں گے تو اللہ اس, اس میں بھی جو ہے برکت نازل کر دے گا یہ اس طرح کے اشعار انہوں نے پڑھے مقصود یہاں ذاتی الہی جو لفظ آیا ذات الہ اس وجہ سے امام بخاری اس کو اس باب میں لے کر کے آئے اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ صحیح نہیں ہے کہ اللہ کو ہم یہ کہیں کہ اللہ کی ذات ہے یہ صحیح نہیں ہے یا اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ کی ذات ہے تو پھر اللہ کی ذات تو ہے مگر صفتوں سے خالی ہے یہ ماننا پڑے گا اور ایسے کچھ جہمی اور باطل فرقے یہ بات کہتے ہیں کہ اللہ کی ذات ہے مگر صفاتیں کچھ بھی نہیں ہیں اور یہ شیخ حسین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل باطل اور بیکار کا قول ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی ذات تو ہو لیکن صفتوں سے متصف نہ ہو یہ ممکن نہیں ہے ہر آدمی ہم میں سے جو ہے اس کا نام چاہے کوئی بھی ہو اس کے اندر کچھ صفاتیں تو ہوتی ہیں چاہے وہ صفاتیں ذاتی صفاتیں ہوں یا اس کی ذات کے ساتھ جڑی ہوں مثال کے طور پہ کوئی لمبا ہوتا ہے کوئی خوبصورت ہے کوئی ہائٹ میں کم ہے کسی کی آواز اچھی ہے کسی کی آواز اچھی نہیں ہے تو یہ وہ صفتیں ہیں جو اس انسان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں اور کچھ ایسی صفتیں ہوتی ہیں اس انسان کی جو کبھی کبھی ظاہر ہوتی ہیں جب وہ آدمی چاہتا ہے اس ٹائم اس کی وہ صفت ظاہر ہو جاتی ہے مثال کے طور پہ کوئی کسی کو ہم کہیں کہ بھئی یہ آدمی بہت رحیم ہے رحم کرنے والا ہے لیکن وہ اس کی رحم کرنے کی صفت کبھی کبھی ظاہر ہوتی ہے جب کسی پر رحم کر رہا ہو تو کوئی دیکھ لے ہاں بہت رحم دل آدمی رحم کر رہا ہے تو کچھ صفتیں انسان کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں جو ہمیشہ اس کے ساتھ رہتی ہیں چاہے وہ اس فیل کو کرے چاہے نہ کرے مثال کے طور پہ سننا دیکھنا علم ہونا یہ صفتیں ایسی ہیں کہ اس کو ظاہر کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی انسان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں ایک شخص کے ساتھ جڑی ہوئی لیکن کچھ صفتیں جو ہوتی ہیں وہ جو ہے فیل کے ذریعے ظاہر ہوتی ہیں تو اسی طرح سے اللہ کی جو ذات ہے اللہ کی جو صفتیں ہیں اس کو علماء نے دو حصوں میں بانٹ دیا ایک کو کہتے ہیں صفت ذاتی اللہ کی ذات کے ساتھ جو صفتیں جڑی ہوئی ہیں یعنی یہ اللہ کے ساتھ جڑی ہوئیں صفتیں ہیں. ہمیشہ چاہے اللہ اس فعل کو کر رہے ہوں چاہے نہ کر رہے ہوں یہ صفتیں اللہ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں انہیں کہتے ہیں صفت ذاتیہ مثال کے طور پہ اللہ کا علم اللہ کا سم سننا اللہ کا دیکھنا یہ سیاح اللہ کی قدرت یہ اللہ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے ہمیشہ اور ان کو کہتے ہیں صفت قدیمہ ہمیشہ کی ہیں یہ چاہے اللہ اس فعل کو کر رہے ہوں چاہے نہ یہ ہمیشہ اللہ ہے قدرت والے ہیں تو ہیں اللہ سنتے ہیں تو سنتے ہیں چاہے اس وقت سننے کا وہ عمل ہو رہا ہو چاہے نہ ہو رہا ہو لیکن اللہ سنتے ہیں اللہ علم والے ہیں اللہ دیکھتے ہیں یہ ساری صفتیں اللہ کی جو ہیں اللہ کی ساتھ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں ان صفت ذاتیہ گا جاتا ہے اور خود صفتیں ہوتی ہیں جسے کہتے ہیں صفت فیلیہ یہ صفت فیلیہ جو ہیں یہ اللہ کی مشیت کے ساتھ جڑی ہوئی اللہ کی اگر مرضی ہوتی ہے تو اللہ اس فیل کو کرتے ہیں اللہ کی مرضی نہ ہو تو اللہ نہ کرے مثال کے طور پہ اللہ کا سمات دنیا پر نزول کرنا اترنا یہ اللہ کی جو ہے صفت فیلی جو صفت ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ اللہ جو ہے جب چاہتے ہیں تب نزول کرتے ہیں اور رات کے آخری حصے میں کرتے ہیں نزول اس تعلق سے ہم پہلے پچھلے ہفتے بات کر چکے کہ اللہ کی یہ جو صفت ہے یہ اللہ کی فعلی صفت ہے اور اللہ کی مشیت سے جڑی ہوئی ہے اللہ کی جب مرضی ہوتی ہے اللہ فعل کو کرتے ہیں ٹھیک ہے اسی طرح سے اللہ کا کلام اللہ جو بات کرتے ہیں تو یہ اللہ کا بات کرنا یہ ذاتی صفت بھی ہے اور فعلی صفت بھی ہے ذاتی اس لیے کہ اللہ کلام کریں چاہے نہ کریں یہ اللہ کی صفت ہے کیونکہ اللہ بول سکتے ہیں اللہ بولتے ہیں اللہ کو کوئی روک نہیں سکتا تو یہ اللہ کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے کلام کی صفت لیکن جب واقعی اللہ بولتے ہیں اور بات کرتے ہیں تو پھر یہ پہلی صفت ہو جاتی ہے اللہ اپنی مرضی سے بات کرتے ہیں جب موسیٰ علیہ السلام پہاڑ پر آئے تو اللہ نے بات کی موسیٰ علیہ السلام سے وکلم اللہ مُوسَى تَقْلِيمًا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے بات کی الفاظ میں جس کو موسیٰ علیہ السلام سمجھ سکے ایسی بات تھی وہ تو ایسی بات نہیں تھی کہ جس کو سمجھا نہ جائے اللہ نے ایسی طریقے سے بات کی کہ مسا علیہ السلام اس کو سمجھے تو اللہ بات کرتے ہیں یہ اللہ کی فیلی صفت ہے لیکن جب اللہ کی مرضی ہوتی ہے تب اللہ بات کرتے ہیں ٹھیک ہے تو کوئی یہ کہے کہ نہیں اللہ بات نہیں کر سکتے تو نعوذ باللہ وہ انکار کرتا ہے اللہ کی اس صفت کا تو اس ایسے شخص کو چاہیے کہ اپنے ایمان کو تازہ کر لے واپس سے یہ اس کی اجازت نہیں ہے کہ جس صفت کو اللہ نے خود اپنے لیے ثابت کیا ہو جس صفت کا اللہ کے اس اسلم نے جس کو ثابت کیا ہو اگر اس سے ہم نکارتے ہیں اس کا انکار کرتے ہیں تو یہ بہت خطرناک معاملہ ہے ہمیں جو ہے اس سے خوشیار اور خبردار ہونا چاہیے تو اللہ کی یہ جو دو قسم کی صفتیں ہیں ذاتی اور فعلی ان کو سمجھنا ضروری ہے ٹھیک ہے یہ جو صفتیں ہیں یہ ساری قدیمہ صفتیں ان کو قدیمہ کہا جاتا ہے یعنی اللہ کے ساتھ ہمیشہ سے یہ ان کو ان کو جو ہے حادثہ نہیں کہا جاتا کیوں حادثہ اس کو کہتے ہیں جو نہیں تھی اور پھر وجود میں آئی ہو اللہ کے ساتھ معاملہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی چیز نہ ہو اور پھر وجود میں آئے اللہ کے ساتھ جو چیز ہے وہ ہمیشہ سے اور اسی لیے جو اللہ کی جو صفتیں ہیں یا اللہ کی جتنی بھی صفتیں ہیں وہ مخلوق میں شمار نہیں ہوں گی کیونکہ مخلوق کے لیے ضروری ہے کہ ایک خالق ہو اور خالق بعد میں اس مخلوق کو پیدا کرتا ہے اس کا مطلب وہ نہیں تھے اور اس سے وجود میں لاتا ہے انسان نہیں تھا انسان کو اللہ وجود میں لائے لم یکم شیم مذکورہ وہ ذکر کرنے لائے کوئی چیز تھا ہی نہیں اس کی حیثیت نہیں تھی وہ موجود نہیں تھا اس کے بعد اللہ اس کو وجود میں لائے تو انسان کا معاملہ ایسا ہے حادثہ اللہ کا معاملہ قدیمہ اللہ کو ہمیشہ سے تھے ہمیشہ رہیں گے ہمیشہ رہنے والی ذات ہے اور آج بھی ہیں کل بھی تھے اور ہمیشہ رہنے والی اور اسی لیے سورہ رحمان میں کیا کہا کہ صرف اللہ کا چہرہ بچ جائے گا یعنی اللہ کی ذات بچنے والی ہے اس کے علاوہ سب کچھ کلو مَن علیہ حفاظان ویب کا وجہ رب کا عدالجلالیہ ہر <سطور> چیز فانی ہونے والی ختم ہو جانے والی سوائے اللہ کی ذات کے اللہ کی ذات ہمیشہ رہنے والی تو یہ یہ جو غلط فہمی جو ہوتی ہے یا لوگوں کے اندر ایک سمجھ نہیں ہوتی ہے کہ ذات سے مراد کیا ہے جب اس کو نہیں سمجھتے ہیں تو پھر بیجا تعویلات شروع کرتے ہیں اور خاص طور سے اس میں جو ہیں جو معتلہ ہیں اللہ کی صفتوں کا انکار کرنے والے اور اسی طرح سے متما جو ہے متمثلہ اللہ کی تمثیل کرنے والے یہ جو دو جو خطرناک جو گروہ بنے انہوں نے اصل جو ہے دین کے اندر اور اللہ کی اسماع صفات میں اور عقیدے میں اور توحید میں بگاڑ کرنا جو ہے شروع انہوں نے کیا وہاں سے معتلہ جو تھے وہ اللہ کی یعنی کسی قسم کی اللہ کو کوئی غیر ضروری چیز اللہ کی ذات کی طرف نہ منصوب کر دی جائے اس چیز میں اتنے زیادہ وہ آگے بڑھ گئے کہ اللہ کی ساری صفاتوں کا انکار کر بیٹھے اللہ کو پاک کرنے کے چکر میں تنظیح ہے کہ اللہ کو کوئی ایسی صفت نہ دے دی جائے کوئی ایسا نام نہ دے دی جائے کہ جو اللہ کے شان کے لائق نہیں ہے اس چیز کا اتنا انہوں نے خیال رکھ لیا کہ ساری صفتوں سے انکار کر بیٹھے اور دوسری طرف متمسلہ ہیں انہوں نے کیا کیا انہوں نے اتنا زیادہ اس بات کیا اتنا زیادہ ساری صفتوں کو ماننا اللہ کے اسما کو ماننا شروع کر دیا کہ وہ تمثیل کر بیٹھے اللہ کو برابر کر دیا مخلوق کو کہ اللہ کا ہاتھ ہے تو انسان کے ہاتھ جیسا ہے نوزو باللہ تو اس کو کہ یہ یہ جو ہے اس فرق کو سمجھنے کے لیے میں نے بتایا کہ اس طرح کا معاملہ دو گروہ بنے دونوں جو ہے ایک ایکسٹریم پوزیشن میں چلے گئے لیکن اہل السنہ والجماعت جو ہے درمیان میں ہے بیچ میں ہے وہ جو ہے نہ صفتوں کا انکار کرتا ہے پوری طرح سے اور نہ اس طرح سے متماثلت کرتا ہے تمثیل کرتا ہے کہ مخلوق کے برابر کر دے وہ خالق کو یہ جو ہے الوسن جماعت جو ہے ان کا طریقہ یہ بالکل بھی نہیں ہے بہرحال یہاں پہ شیخ حسیمین نے ایک کافی لمبی بحث کی ہے کہ ذات جو اللہ کی ذات ہم کہتے ہیں یہ کہنا صحیح ہے کہ نہیں ہے بہرحال جو خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے کیونکہ یہ جو ذات لفظ ہے یہ عربی میں چار معنوں میں استعمال ہوتا ہے چار معنوں میں استعمال ہوتا ہے اس میں سے جو ہے یہ جائز ہے کہ ہم اللہ کو یعنی اللہ کے لیے ذات لفظ کا استعمال کر رہے ہیں کہ اللہ کی ذات ہے اللہ موجود ہیں اللہ موجود ہیں ایگزسٹنٹ موجود ہیں تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں تو یہ ایک بحث تھی لیکن اس کو اس میں جو ہے اس بحث میں جانے کا کوئی مطلب نہیں ہے اس وقت کیونکہ بہت زیادہ گہری بحث ہو جائے گی لیکن صرف اتنا یاد رکھیں کہ ذات لفظ ذات اللہ کے لیے ذات کا لفظ استعمال کرنا اس میں کوئی برائی نہیں ہے اور یہ نفس اور ذات یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے استعمال کی جاتے ہیں اگلا باب جو ہے وہ اسی تعلق سے ہے کہ اللہ کے لیے نفس کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے کہ نہیں تو اگلے باب میں انشاءاللہ وہ آنے والا ہے اللہ نے قرآن میں اس کا استعمال کیا ہے جیسے میں نے بتایا وہ یو کم اللہ نفسا ہو کہ اللہ تمہیں ڈراتا ہے اپنی نفس سے اپنی ذات سے اپنے آپ سے یعنی خود سے اللہ تم کو ڈراتا ہے تو نفس اور ذات کا ذات کا استعمال کرنا اللہ کے لیے جائز ہے ذات کا استعمال شیخ حسین بن کہتے ہیں کہ چار معنوں میں آتا ہے اور قرآن میں ان چاروں کا استعمال ہوا ہے مثال کے طور پہ سورہ کہف جو جمعے کے دن پڑھی جاتی ہے اس میں جو غار والوں کا قصہ آیا ہے وہاں پر ایک آیت آئی ہے وہ ذَاتَ لبوہم ذات الشِّمَالِ و ذات تو یہ جو ذات لفظ آیا ذات سے مراد یہاں پہ کیا ہے ڈائریکشن ہے یہاں مراد کہ رائٹ اور لیفٹ کے ڈائریکشن میں وہ پلٹیاں مار رہے تھے کروٹیں لے رہے تھے ٹھیک ہے ایسے کروٹ لے رہے تھے کبھی رائٹ میں کبھی لیفٹ میں تو ذات کا معنی یہاں جہت یا ڈائریکشن کے معنی میں آیا تو اسی طرح سے چار معنوں میں ذات استعمال ہوتا ہے لیکن ابھی ہم اس کی گہرائی میں نہیں جائیں گے اب جو ہے یا اسی طرح سے ایک اور چیز بات کرتے ہوئے آگے بڑھیں کہ کچھ لوگوں کا یہ بھی اعتراض ہے کہ اللہ جو ہے اللہ کا کوئی یعنی اللہ لے سے اللہ کی کوئی امیج نہیں ہے ایسا مانتے ہیں وہ کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ اللہ کو ہاتھ دو گے اللہ کا پیر ہے اللہ کا ہاتھ ہے اللہ کی پنڈلی ہے اللہ کی آنکھیں ہیں اگر کوئی ایسا کہتا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ اس نے اللہ کو ایک باڈی دے دی کیونکہ ضروری ہے کہ ساری چیزیں کسی نہ کسی چیز پر جڑی ہوں تو انہوں نے اللہ کو تم باڈی دیتے ہو تو اللہ کی باڈی نہیں ہے ناوزب اللہ ان کا کہنا یہ لیکن اہل تم جماعت کہتے ہیں کہ نہیں اللہ کی باڈی ہے اللہ کا ایک فارم ہے اس کی دلیل کیا ہے اس کی دلیل دو حدیثیں ہیں لیکن اہل السنہ والجماعت کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ کیفیت میں نہیں جاتا ہے کہ کیسے ٹھیک ہے اللہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ خلق اللہ خلق اللہ اللہ صورتی کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو اپنی صورت میں اپنے فارم میں بنایا اور اسی طرح سے اللہ کے وسلم کی ایک دوسری حدیث ہے کہتے ہیں رائے تو ربی فی احسنی صورتی کہ میں نے اپنے رب کو دیکھا بہت خوبصورت فارم میں بہت خوبصورت شکل میں سپنے کی بات ہے اور یہ حدیث ہم پہلے دیکھ چکے ہیں ظاہر میں نہیں اللہ وسلم نے خواب میں دیکھا تھا حضرت عائشہ اور ابن عباس رضی اللہ عنہ کی وہ حدیث ہے جس کے تعلق سے ہم نے بات کی تھی تو یہ جو دو حدیثیں ہیں اب یہاں پہ کوئی یہ گہرائی میں جانا شروع کرے کیسی ہوگی صورت کیا معاملہ ہوگا کیفیت جانے کی تو یہ نہیں کر سکتی ٹھیک ہے لیکن ہاں ان حدیثوں پر کیونکہ صحیح حدیث ہیں اس پہ ایمان رکھیں گے ہم ایک مومن ہونے کے ناطے ہم صرف اتنا ایمان رکھیں گے کہ اگر یہ بات آئی ہے تو یہ سچی ہے کہ اللہ کا ایک فارم ہے ایک شکل ہے اللہ کی ایک ٹھیک ہے یہ کوئی کہنا کہ اللہ کے کوئی فارم نہیں ہے کوئی شکل نہیں ہے کوئی صورت نہیں ہے تو یہ جو ہے ان حدیثوں کا انکار کرنا ہے لیکن کیسی اس گہرائی میں ہم نہیں جائیں گے کیونکہ ہماری لمیٹڈ جو عقل ہے وہ ان چیزوں کو نہیں سمجھ سکتی تو جیسا ہے ویسا اس کو رہنے دینا اس کے بعد حضرت خبیب الانصاری کے تعلق سے جو بات آئی اس حدیث کے اندر اب اس واقعے کو دیکھیں گے اور انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے حدیث ہماری ختم ہو جائے گی یہ ایک چھوٹی حدیث ہے زیادہ اس میں وقت نہیں لگے کیونکہ زیادہ تر قواعد ہم پچھلے ہفتے دیکھ چکے تھے اسماء صفات کے تعلق سے اس لیے اب یہ واقعہ حضرت خبیب الانصاری کے تعلق سے جان لیتے ہیں میں نے جیسا آپ کو بتایا کہ امام بخاری نے اس جگہ پر کتاب التوحید میں اس حدیث کا بالکل چھوٹا سا ٹکڑا لائیں لیکن یہ طویل حدیث کتاب الجہاد میں موجود ہے اس کا نمبر بھی تھا تین ہزار اور کچھ چوہ نمبر ہے شاید تھری زیرو فور یا فور ایسا کچھ نمبر ہے کتاب الجہاد میں بہرحال یہ پوری حدیث طویل حدیث موجود ہے امام بخاری اس جگہ پر جو حدیث لے کر آئے ہیں وہاں پر کیا لکھتے ہیں حضرت ابو حریر رابع حدیث ہیں کہتے ہیں کالا بآسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشرط رحطن سریتاً آئینن کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دس لوگوں کو ایک مشن پہ بھیجا سریا جس کو کہتے ہیں سریا جسے میں نے بتایا تھا فرق اس میں یہ ہے کہ اللہ وسلم خود اس میں شامل نہیں ہوئے اس کو سریا کہا جاتا ہے اور جس میں آپ خود اس شامل ہو اس کو غزوہ کہا جاتا ہے تو اس سریے پہ دس لوگوں کو بھیجا ٹھیک ہے اب یہ دس لوگوں کو کیوں بھیجا جا کر یہ خبر لے کر آؤ جاسوسی کرنے کے لیے بھیجا کہ جاؤ دشمن کیا حرکت ہے ان کی کیا پلاننگ چل رہی ہے وہ خبر ہمارے پاس لے کر آئیں وہ عمر علم آصف ثابت النصاریہ اور ان کے اوپر جو امیر مقرر کیا ان دس لوگوں کی ٹکڑی پر وہ تھے عاصم ابن ثابت الانصاری رضی اللہ عنہ جدہ عاصم ابن عمر عاصم ابن عمر جو تھے عمر ابن الخطاب ان کے دادا تھے عاصم ابن عمر کے یہ یعنی ہو سکتا ہے کہ ماں کی طرف سے ہو کہنے کا مطلب ہے کہ دادا نانا تھے وہ فن تلق و حتیٰ کانوں بالحدعتی و ہوا بینا عثفان و مکہ تو اس کے بعد یہ نکلے دس لوگوں کی ٹکڑی نکلی یہاں تک کہ یہ حداعت نام کی جگہ پر پہنچ گئے حدات یہ جگہ جو ہے عثفان اور مکہ کے درمیان میں حداعت نام کی جگہ پہ یہ پہنچے ذوقیر من حزیل یقال الحم بنو لہیان اس کے بعد ان کو جو ہے یہ احساس ہوا کہ وہاں پر ایک بنو لحیان نام کا قبیلہ ہے وہ بنو لحیان نام کا قبیلہ ان کی کھوج میں ہے ان کو بھی پتہ چل گیا تھا کہ اس طرح سے ٹکڑی نکلی ہے اللہ علیہ وسلم سے تو یہ جو لوگ ہیں جو ہیں حزیل کے جو بنو لحیان کے نام سے ہیں یہ لوگ ان کو بھی ان کو ڈھونڈ رہے تھے پتہ چلا تھا کہ اس طرح سے جو ہے ہماری خبر ہماری ٹوہو ہمارا جو ہے پورا لینے آئے ہیں تو ان کو وہ دیکھ ڈھونڈ رہے تھے فنفر لہم قریب مم میات اب یہ لوگ کتے تھے تقریباً دو سو لوگ تھے یہ جو بنو الحیان کا جو نام آیا تقریباً دو سو لوگ تھے یہ اور کلہم رامین ان میں سے ہر ایک جو ہے ماہر تھا تیر وغیرہ چلانے میں یعنی ایکسپرٹ لوگ تھے یہ سارے لڑ, لڑ, لڑنے وغیرہ میں ایکسپرٹ لوگ تھے فختسو اثارہ ہم حت وجدو ما کلا تمرن تضو من المدینتی فقال و تمرو اب ان لوگوں نے کیا کیا ان کے پیروں کے نشان ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہ جو ہے اس مقام پر پہنچے جہاں پر ان لوگوں نے بیٹھ کر کھانا کھایا تھا یعنی یہ دس لوگوں نے جہاں بیٹھ کر کھانا کھایا تھا تو یہ پیروں کے نشان ڈھونڈتے اس کو فالو کرتے ہوئے ٹریس کرتے ہوئے اس جگہ پہنچے جہاں ان دس لوگوں نے کھانا کھایا تھا یعنی کھجوریں کھائی تھیں اور یہ کھجوریں انہوں نے مدینہ سے اپنے ساتھ جو ان کا جو توشہ تھا سفر کا وہ لے کر کے نکلے تھے یہ وہ تھیں تو کہتے ہیں یہ لوگ جو بنو الحان کے لوگ ہیں یہ کہتے ہیں کہ حاضہ تمرو یسریب یہ تو جو ہے مدینہ کی ہمارے نہیں ملتی ہے مدینہ کی خجور ہیں یہ وہ پہچان گئے کہ یہ مدینہ والے ہیں فخت اسو آسا رہا ہوں انہوں نے پھر جو ہے کوشش کی کہ ان کے جو پیروں کے نشان ہیں اس کو ٹریس کرتے ہوئے ان لوگوں کے قریب تک پہنچے تو انہوں نے فالو کرنا شروع کیا ٹریس کرنا شروع کیا فلم مرا اہم آسمن و اس کے بعد یہ جو عاصم رضی اللہ عنہ تھے جن کو امیر بنایا تھا ان دس لوگوں کی ٹکڑی پر انہوں نے دیکھ لیا انہوں نے اور ان کے ساتھ ہی جو اور نو لوگ تھے انہوں نے دیکھ لیا لجاویلا فد فدین تو انہوں نے کیا کیا یہ اونچی کسی جگہ پر چڑھ گئے بچنے کے لیے کسی اونچی انہوں نے دیکھ لیا کہ انہوں نے اب ہم کو پکڑ لیا ہے ڈھونڈ لیا ہے یہ ہماری طرف آئیں گے تو کسی اونچی جگہ پر چڑھ گئے یہ لوگ بچنے کے لیے وہ احاط ابھی واحط ابھی فقال علوم اور یہ جو لوگ تھے دو سو لوگ انہوں نے ان کو ہر طرف سے گھیر لیا اب یہ چڑھے ہوئے ہیں ان کو ہر طرف سے گھیر لیا گیا اور یہ سارے یہ واقعہ آپ کو جو ہے سیرت کی کتابوں میں ملے گا آپ جو ہے الرحیق المقتوم دیکھیں گے تو اس کے اندر بھی یہ موجود ہے تو ان کو گھیر لیا فقالوا الحم اور ان سے کہنے لگے انزلو نیچے اترو نیچے اتر کر آؤ وَعَاتُونَ بِعَيْدِكُمْ اور تم اپنے ہاتھ ہمیں دے دو مطلب تم اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو وَلَقُمُ لقم وَالْمِسَاقُ اور تمہارے لیے جو ہے عہد اور میساک ہوگا مطلب تم آ جاؤ تمہیں کچھ بھی نہیں کریں گے اپنے بیچ میں عہد مساک ہو جائے گا ہم تم کو پھر چھوڑ دیں گے جانے دیں گے ولا نقت مل ولا نقط المن کو محد اور ہم تم میں سے کسی کو بھی قتل نہیں کریں گے کسی کو نہیں ماریں گے تو کالا عاصم ابن ثابت امیر عمیر السریتی تو عامر ابن ثابت جو تھے جو امیر تھے اس سریے کے وہ کہتے ہیں اماں آنا جہاں تک کہتے ہیں میرا سوال ہے فو اللّہ لنزلالیوما فضمت الکافر کہ میں جو ہے آج کے دن نیچے نہیں اتروں گا ایک کفار جو لوگ ہیں ان کے ذمے اپنے آپ کو میں کر دوں یعنی ان کے بھروسے میں نیچے اتروں میں یہ نہیں کرنے والا ہوں اللہ کی قسم میں یہ نہیں کرنے والا ہوں اور پھر دعا کرتے ہیں اللہ ہمّہ آخبر الا نبی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے تعلق سے تو اپنے نبی کو خبر دے کہ ہمارے ساتھ یہاں کیا معاملہ ہو رہا ہے اس تعلق سے ان کو خبر دے کہتے ہیں فرمو فرمؤ ہم بن نبلی فقۃََ آصمن فی سبعتن. اس کے بعد جب انہوں نے یہ کہہ دیا تو ان لوگوں نے دو سو جو لوگ ہیں انہوں نے تیر مارنا شروع کر دیا ان لوگوں کی طرف اس میں جو ہے حضرت عاصم کے علاوہ چھ لوگ اور جو ہے شہید ہو گئے مار دیے گئے حضرت عاصم کو ملا کر کے سات لوگ مار دیے گئے جب انہوں نے ان کو مارا اب بچے تین لوگ فنز الََََََََََلََََََََََََََََََََ صلاسترحطن بالحدی ومساقی اب یہ جو تین لوگ بچے پھر یہ تین اتر کے نیچے آئے ان تین میں سے خبیب النصاری رضی اللہ عنہ انہوں. ان میں سے ایک تھے دوسرے جو تھے ان کا نام جو بتایا ہے راوی نے وہ کہتے ہیں وبنو و دسینہ وبن دسینہ ابن دسینہ دوسرے تھے اور تیسرے کا نام جو ہے حدیث میں نہیں آیا ہے اور کہتے ہیں ورجلون آخر اور تیسرے کا نام صرف کیا ہے ایک اور تیسرا آدمی بھی ان میں سے تھے اب وہ کون تھے اللہ عالم فلما مستم کنو منہم اطلقو اوتارا سیم فو اس کے بعد جب یہ نیچے اتر کر آ گئے اب یہ سب کے بیچ میں جب آ گئے تو ان لوگوں نے کیا, کیا کیا کہ اپنے تیر کمانوں کی جو ہے اس کو پھر سے کسنے لگے تو سمجھ میں آ گیا کہ اتریں پھر ماریں گے تو جو تیسرا آدمی جس کے تعلق سے آیا ہے کہ رجل نام جن کا نہیں آیا وہ کہتے ہیں فقال الرجل رج تو جو تیسرا آدمی ہے جس کا نام نہیں معلوم ہے وہ کہتے ہیں اول ابوالغدری کہ یہ جو ہے تم نے جو ہے شروعات تو کری دی تھی دھوکا دھڑی کرنے کی اور یہ دھوکا دھڑی کرنے کی شروعات میں سے ہے کہ تم نے ہمیں نیچے بلایا اور تم دھوکا کر رہے ہو تو یہ تمہاری وہ کوشش ہے وَلّلاََََََََ لا بہو اص میں جو ہے تمہارے ساتھ نہیں آؤں گا یہ ان کو لے جا رہے تھے کہیں کہ چلو تم تینوں ہمارے ساتھ تو انہوں نے منع کر دیا میں نہیں آؤں گا ان علی فيحا الاس وطن میرے لیے ان لوگوں میں جو یہ سات لوگ قتل کر دیے گئے ہیں حضرت عاصم رضی اللہ عنہ کو ملا کر کے ان لوگوں میں کہتے ہیں میرے لیے بہت اچھا نمونہ ہے مطلب میں بھی ان کے جیسا ہونا پسند کروں گا تمہارے ساتھ جانے کے بعد میرے لیے ان میں بہت اچھا نمونہ موجود ہے یورید القتل اس سے وہ کہا چاہ رہے تھے کہ ان کو بھی قتل کر دیا جائے اور ان کو قتل کر دیا گیا فجر فجر روح و آ رجوح انہوں نے انکار کیا ساتھ چلو نہیں مانے زبردستی کی سب کچھ کیا کہ نہیں چلنا پڑے گا منع کر دیا جب انہوں نے تو فقت تو ان لوگوں نے ان کو بھی قتل کر دیا ان کو بھی مار دیا فانتلقو اس کے بعد فانتلقو بخبیب بھی بھی ابن خبیب وہ اب دسینہ حتّہ باؤ اس کے بعد یہ دو لوگ بچے ابن دسنا اور خبیب الانساری رضی اللہ یہ دو لوگ بچے ان کو لے کر کے جو ہے مکہ میں بیچ دیا گیا مکہ کے بازار میں ان کو لے گئے کیونکہ غلام بنائے تھے اس کے بعد ان کو وہاں لے جا کر کے دونوں کو بیچ دیا گیا اور یہ واقعہ ایسا ہے کہ بدر کے بعد کا واقعہ ہے بدر کی جنگ ہو چکی تھی اس کے بعد یہ واقعہ پیش آیا تھا فلبی خبیب خوب ابن ان دا ہم اس کے بعد خبیب رضی اللہ عنہ ان لوگوں کے درمیان ایک قیدی کی حیثیت سے رہنے لگے قیدی کی حیثیت سے رہے وہاں پہ اور کہتے ہیں اس سے پہلے کہتے ہیں فعت با خبئی بن الحارث ابن عامر ابن نوفل ابن عبد المناف ان کو جو ہے خریدا وہاں پہ کس نے بنو حارث نے فن حارث ابن عامر ابن نوفل ابن عبد المناف اس قبیلے والوں نے ان لوگوں نے ان کو خریدا حبیب الانصاری کو خریدا وہ کہنا خبیب ہوا قتل الحارث ابن عامر یوم بدر کیوں کیونکہ حبیب رضی اللہ عنہ نے یہ جو اس قبیلے کے جو یہ شخص تھے حارث ابن عامر ان کا قتل کیا تھا بدر کے دن بدر کی جب جنگ ہوئی تھی تو یہ شخص جو تھے اس قبیلے کے بڑے ان کو مارا تھا حارث ابن عامر اس کا یہ جو ہے حارث ابن عامر کا قتل کیا تھا خبیب رضی اللہ عنہ نے تو اس وجہ سے فلبی ساخب بن عصیراََ اس لیے انہوں نے انہیں اپنے پاس میں قیدی بنا کر کے رکھ لیا فع ابرینی عبید اللہ ابن یاد تو یہ یہ جو ٹکڑا ہے اب یہاں سے وہ جو وہاں ٹکڑا جڑا تھا یہاں سے وہاں ٹکڑا صرف یہاں سے امام بخاری وہاں لے گئے تھے فعق ابرانی عبید اللہ ابن یاد تو عبید اللہ ابن یاد رضی یہ جو ہیں رحمہ اللہ یہ خبر دیتے ہیں کہ انّا بنت الحارسی اخبر تاہو کہ ہمیں الحارث جن کو کی خبیب الانساری نے قتل کر دیا تھا ان کی بیٹی ان کی بیٹی اب یہ آگے کی بات بیان کر رہی ہے کہ ہوا کیا تھا وہ کہتی ہے انہم ہم ہی کہ جب سارے لوگ یہ اکھٹا ہو گئے حضرت خبیب الانساری کو مارنے کے لیے قتل کرنے کے لیے اب ان کو لیا تو اسی لیے تھا نا کہ خریدا اسی لیے تھا کہ قتل کر دیں گے تو یہ جب جمع ہوئے تو کہتے ہیں کہ استعارہ منہ موسیٰ تو انہوں نے مجھ سے جو ہے موسا ریزر طلب کیا کہ مجھے ایک بلیڈ ایک ریزر دے کیوں دے نہیں استحد بھی ہے تاکہ وہ زیر ناف کے بال صاف کر سکیں صاف صفائی کر سکیں اس لیے انہوں نے جو ہے کہا کہ مجھے ریزر دو تو وہ جو ہے اس نے ان کو دے دیا فعارت ہو فا خزبنا لی وانا غافلتن اور اسی درمیان وہ کیا دیکھتی ہے حارث کی بیٹی وہ دیکھتی ہے کہ انہوں نے خبیب الصاری رضی اللہ عنہ نے اس عورت کا یہ جو جس کا ذکر ہے ان کی بیٹی کا اس کے ایک بیٹے کو اپنی گود میں بیٹھایا ہے قبیب انصاری نے اپنی گود میں اس کے ایک بیٹے کو بٹھایا کہتی ہیں کہ اس وقت وہ غافلت اور مجھے علم ہی نہیں تھا کہ ایسا کچھ ہو گیا وہ بچے کو گود میں بٹھا لیا حتی آتا ہو قالت فوجت مجلسہ ہو مجلی ہی والموسا بھی تو وہ کہتی ہے کہ دیکھ یہ گود میں بھی بیٹھایا بچے کو اور ہاتھ میں چاقو ہے ریزر جو جیا تھا وہ ریزر بھی ہاتھ میں ہے چاقو ہاتھ میں ہے فضی فزاتن فضا خبیب فی ہی اس کے بعد جب حضرت خبیب رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ اس عورت کے چہرے پہ ڈر خوف نظر آ رہا ہے تو کہتے ہیں فقالا تقشینہ ان اقت کیا تجھے اس بات کا خوف ہے کہ میں اس کو قتل کر دوں گا اس بچے کو مار دوں گا کہتے ہیں اس کے بعد خود ہی کہتے ہیں ماں کن تو لاف میں ایسا کبھی بھی نہیں کروں گا میں یہ حرکت کبھی بھی نہیں کروں گا واللہ ہی اس کے بعد یہ جو لڑکی تھی وہ کہتی ہے کہ ولہ ہی ماں رعیۃ تو اسیراً قطن خیرم من خبیب میں نے آج سے پہلے آج تک کبھی بھی ایسا یعنی قیدی نہیں دیکھا جو حضرت خبیب رضی اللہ عنہ سے زیادہ بہتر ہو ایسا قیدی میں نے آج تک نہیں دیکھا مطلب بچہ گود میں ہاتھ میں ریزر کس بات کی دیر تھی گلے پہ لگا دیتے میرے کو جانا ہے جا سکتے تھے وہاں سے نکل کر کے لیکن یہ حرکت نہیں کی یہ ایک مسلمان کا شیوا نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی حرکت کرے وہ چاہتے تو کر سکتے تھے نہیں کی اس کے بعد میں کہتی ہیں و لقد وجت تو یومن یاق من قطف اینا بن فی ادی کہ یہ بھی قسم کھا کے کہہ رہی ہے وہ لڑکی کہ میں نے حضرت خبیب کو ایک دن انگور جو ہے انگور کھاتے ہوئے دیکھا اپنے خود کے ہاتھ سے وہ انگور کھا رہے تھے جبکہ اس وقت مکہ میں کچھ بھی نہیں تھا یعنی اس طرح کی چیز تھی نہیں مکہ میں لیکن میں نے دیکھا کہ حضرت خبیب جو ہے انگور کھا رہے ہیں جبکہ چین سے بندھے ہوئے ہیں وہ ان کو چین سے باندھ رکھا ہے لیکن وہ انگور کھا رہے ہیں وَإِنَّهُ لَمُوسَقٌ فِي الْحَدِيدِ جبکہ ان کو باندھا ہوا ہے چینز کے اندر جکڑ کے رکھا ہے لوہے کی وَمَا بھی بکت امن اور مکہ میں اس وقت کوئی فروٹ وغیرہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں تھی اس وقت جب یہ واقعہ بات پیش آیا وَقَانَتْ تَقُولُ تقول لَرِزْقٌ مِّنَ اللَّهِ رِزْقَهُ خُبَيْبًا <بَن> تو یہ خاص طور سے اللہ ہی نے خبیب رضی اللہ عنہ کے لیے خاص طور سے ارینج کرا تھا بندوبست کرا تھا کہ ان کو انگور ورنہ کون وہاں پہ جب مکہ میں فروٹ ہی نہیں تھے کہتی ہیں اس وقت میں اس وقت میں میں نے حضرت خبیب کے ہاتھ میں انگور کا پورا گچھا جو ہے وہ دیکھا کہ انگور کھا رہے ہیں آرام سے اور جبکہ ہاتھیں وغیرہ جو ہے چین سے بندھی ہوئی ان کی لیکن وہ کھا رہے ہیں کہتی ہیں انّر لرزق من اللہ یہ جو ہے بے شک اللہ ہی کی طرف سے رزق ہے رے خبیبن جو اس نے اللہ نے جو ہے خبیب کے لیے خاص طور سے بندوبست کیا تھا فلم خرج و من الحرم ہی اس کے بعد میں وہ لوگ آئے ان کو لے کر کے حرم سے باہر لے کر گئے کیونکہ وہ حرم میں قتل نہیں کیا جا سکتا وہ بہت اتنا احترام کرتے تھے تو حرم کے باہر لے کر گئے لیخت فی ہلی تاکہ ان کو جو ہے قتل کیا جا سکے وہ ایریا جہاں جو حرم میں شمار نہیں ہوتا کار الحم اس وقت جو ہے حضرت خبیب نے ان سے کہا تھا ضرونی ارقع ارقاتعین مجھے چھوڑ دو دو رکعت مجھ کو پڑھنے دو دو رکعت نماز مجھ کو پڑھنے دو فترک ان لوگوں نے ان کو چھوڑ دیا فرقہ القاتعین انہوں نے دو رکعت نماز پڑھی ثمہ کالا لولا ان تذن انا مابی جز لطولۃ لطولۃ اللّہ آسیم ادن کہتے ہیں کہ دو رکعت تو پڑھ لی اس کے بعد دو رکعت پڑھنے کے بعد پھر کہتے ہیں لولا ان اگر اگر مجھے اس بات کا خوف نہ ہوتا یا اگر مجھے یہ نہ ہوتا کہ تم لوگ یہ گمان کرو گے کہ موت کی ڈر کی وجہ سے میں نے اپنی لماز کو لمبا کر دیا تو میں اس کو لمبا کر دیتا لیکن مجھے یہ تھا کہ اگر میں ایسا کروں گا تو تم سمجھو گے کہ دیکھو موت کے ڈر کی وجہ سے نماز کو لمبی کر رہا ہے تو اس وجہ سے میں نے اپنی نماز کو لمبا نہیں کیا ورنہ میں اس نماز کو لمبا کر دیتا اگر اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم یہ سوچ لو گے پھر کہتے ہیں اللہ عمہ ہنسی ہی یہ ایک طریقے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان میں سے کسی کو مت چھوڑنا ان لوگوں میں سے اللہ تو کسی کو مت چھوڑنا اس کے بعد یہ معروف جو شعر ہم نے پڑھے تھے پھر وہ یہ شعر پڑھتے ہیں لزت وبالحینا ہی عقط المسلم علا عی شک شق شقین شق کان اللّہ مسرعی وزالک ذات ذاتِل الٰٰی وَ یشا جبارک علاء وصالی شل ون ممزہ یہ انہوں نے اس کے بعد پڑھا اور اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں فقۃ ابن و حارث ابن حارث جو اس کے بیٹے تھے حارث کا جو بیٹا تھا اس نے جو ہے ان کو قتل کیا فقانہ خبیبن ہوا ثن رقات مسلم قطل صبر کہتے ہیں حدیث کا حصہ آگے بیان ہے کہ خبیب رضی اللہ عنہ جو ہے ایسا معلوم پڑتا ہے کہ یہ جو سنت تھی دو رکعت نماز پڑھنے کی یہ انہیں سے شروع ہوئی ہے اور اس کے بعد سے جب بھی کوئی آدمی جو کہ قید میں ہوا کرتا تھا سلف میں سے دیکھ لیں واقعات ایسے کئی ملیں گے کہ جو قید میں ہوا کرتا تھا اب اس کے اوپر جو ہے اب یہ ہو گیا کہ اب ان کو سزا کے طور پہ قتل کیا جائے گا یا ان کو اب مار دیا جائے گا تو اس سے پہلے یہ جتنے بھی سلف کے واقعات ملیں گے وہ یہی طلب کرتے تھے کہ ہم کو دو رکعت نماز پڑھنا ہے تو ایسا معلوم پڑتا ہے کہ جیسے یہ ایک سنت ہو گئی ہو جو حضرت حبیب النصاری سے جاری ہوئی ہو اور اس کے بعد سے عام معاملہ جو ہے عام ہو گیا کہ سب نماز پڑھنے لگے اگر ایسا کوئی موقع آتا آپ قیدی ہوتے کوئی سڑک میں سے اور ان پر اوپر نوبت آتی کہ اب ان کو قتل کیا جائے گا تو دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت مانگتے فسط اللَّهُ اللہ بِنَ عاصم ابن صابط عصیبہ اور اسی کے ساتھ عاصم ابن ثابت یہ جن کو کہ امیر بنایا گیا تھا اس سریے پر اللہ نے ان کی دعا کو بھی قبول کیا انہوں نے بھی دعا مانگی تھی نا کہ اللہم عمہ اکبر کہ اللہ خبر دے دے عنا نبی کا ہمارے بارے میں اپنے نبی کے پاس کہ ہمارے ساتھ اس طرح کا واقعہ پیش ہو گیا ہے تو اللہ نے جو ہے فبر النبی صلی اللہ وسلم تو اللہ نے خبر پہنچا دی اور اس کے بعد یعنی جو بھی وحی وغیرہ نازل ہوئی ہوگی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کو بتایا گیا تو اس کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنے صحابیوں سے کہا فا النبی صلی اللہ علیہ وسلم اصحابہ اپنے اصحاب سے کہا تھا خبر آؤں ان کے تعلق سے خبر بیان کی تھی سارے جو صحابی تھے ان کو بتایا تھا کہ اس طرح کا واقعہ وہاں پیش آ گیا ہے تو اللہ نے خبر دی حضرت عاصم کی دعا بھی اللہ نے قبول کی اور اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم تک خبر پہنچائی تو آپ نے جو ہے اپنے اصحابیوں کو صحابیوں کو خبر دی ان کے تعلق سے کہ اس دن کیا گزرا ہے وہاں پہ کیا معاملہ ہوا ہے تو خبر پہنچائی وہ باثا من قریش ان عاصم ہیلا ہنا ہدسو اللہ اس کے بعد جب کفار قریش میں سے جب کچھ لوگوں کو یہ پتہ چلا کہ حضرت عاصم جو ہے ان کا قتل ان کو کر دیا گیا ہے ان کو معلوم پڑا تو ان کی کھوج کے اندر جو ہے لی یو تا من ہو ان کی کھوج میں جو ہے کچھ لوگوں کو بھیجا کفار قریش میں سے کچھ لوگوں کو جاؤ ان کو ڈھونڈو اور صرف ڈھونڈو ہی مت کچھ ایسی نشانی ان کے جسم سے کچھ گوشت کا ٹکڑا کچھ ایسا کاٹ کے لے آنا تو پتہ چلے کہ ہاں یہ یہی یہ ہے ایسا جاؤ ڈھونڈو لے کے آؤ تو ان کو بھیجا وہاں پہ کفار قریش میں سے چند لوگ گئے وقان قد کیوں ایسا کیوں تھا وقان قد قتل رج من عظمہ اہم يم کی بدرين حضرت عاصم نے ان کے کچھ بڑے عظیم لوگوں میں سے کچھ ہوں گے کفار مکہ میں سے کہ ان کے کسی بڑے عظیم آدمی میں سے کسی کو انہوں نے قتل کیا تھا بدر کے دن حضرت عاصم نے بھی جیسے وہاں پہ حضرت خوبیب نے کی قتل کیا تھا حارث کا یہاں پہ انہوں نے بھی ان کے کسی بڑے کا قتل کیا تھا تو اس وجہ سے کہا تھا کہ جاؤ اس کا کچھ لے کے آؤ وہاں سے فَبُوِسَ عَلَىٰ عاصمن مصل مثل ذلط من الدبر اس کے بعد یہ جب وہاں پہ نکلے کہ وہ کچھ لے آئیں تو اللہ نے کچھ ایسا کیا کہ حضرت عاصم جہاں پہ تھے اس کے اوپر ان کے اوپر کچھ ایسی مدو مکیاں جیسا کچھ اڑنے والی چیز جو ہوتی ہے مدو مکھی جیسی چھوٹے کیڑے وہ بھیج دیے کافی سارے جو ایسے ہو گئے جیسے کہ بادل سایہ دیتا ہے ویسے ہو گئے وہ ایک طرح سے کہ بادل نے جیسے سایہ دے دیا ان کو فہمت ہو مر رسول مر رسول فلم یک درو تو اس کے بعد جب یہ لوگ گئے تو یہ ڈھونڈ نہیں پائے ان کو پتہ نہیں چلا کہاں ہے کور جیسا کر دیا تھا ان مکھیوں نے جو بھی اڑنے والے ہوں گے وہ اور وہ اس چیز پر قدرت نہیں رکھ پائے کہ وہ ان کے جسم سے گوشت کا ایک ٹکڑا بھی نکال لیں اس چیز پر قدرت نہ رکھ پائے تو یہ جو تھی یہ حدیث پوری جو ہے کتاب الجہاد میں امام بخاری نے اس کو بیان کیا ہے اور اس جگہ پر صرف اتنا ٹکڑا لے کر کے آئے جو باپ کی مناسبت سے میچ کھاتا ہے اس سے میچ ہوتا ہے صرف اتنا حصہ جو ہے یہاں پر لے کے آئے تھے جس میں یہ شعر لانا اصل مقصود تھا جہاں پر اللہ کی ذات کی طرف اشارہ ہے اور خبیب الانساری نے یہ بات اپنے شعر میں وزارت ذات الہی یہ بات کی ہے کہ میرا مرنا اگر اللہ کی ذات کے لیے ہے اللہ کی رضامندی کے لیے ہے اللہ کی اطاعت میں ہے تو مجھے فرق نہیں پڑتا کہ اگرچہ کہ میں قتل کر دیا جاؤں اگرچہ کہ میرے جسم کے کسی بھی حصے سے مجھ کو مار دیا جائے کاٹ دیا جائے مجھے فرق نہیں پڑتا تب تک جب تک کہ میرا یہ مرنا اللہ کی ذات کے لیے یعنی اللہ کے لیے اللہ کی اطاعت میں اللہ کی فرما برداری میں ہے اگر اس میں ہے تو مجھے پھر اس بات کا فرق نہیں پڑتا ہے تو یہ جو حدیث ہے اس میں ایک تو جو ہے حضرت عاصم کے تعلق سے بات آئی ہے کہ اللہ نے ان کی دعا کو قبول کیا ایسے موقع پہ دوسرا جو ہے ذکر جو ہے حضرت خبیب کے تعلق سے ہے کہ انہوں نے جو ہے کس طرح کا معاملہ دکھایا وہ چاہتے تو اس بچے کے ساتھ اس کو جو ہے اپنا ایک ذریعہ بنا کر کے اس سے چھوٹ کر کے جا سکتے تھے لیکن انہوں نے یہ حرکت نہیں کی اور اسی وجہ سے اس عورت کو اس لڑکی کو بولنا پڑا کہ حضرت جو ہے خبیب رضی اللہ عنہ سے زیادہ بہتر بندی ہم نے آج تک نہیں دیکھا کہ ہر چیز موجود تھی اس کے پاس اس کا استعمال کر سکتا تھا لیکن انہوں نے جو ہے اس طرح کی حرکت نہیں کی کہتے ہیں لما فیہا من تسبیط الایمان ولاسوت الحسنتی الذين هم مفخرات هذا مما ہاں علازیََ ويزيد في العمََََََََََت ويزيد في صبره انظر الفی عاصم رضي الله عزید الفی قال لا الاصم رضی ينزل على ذمت كافر اور یہ بھی اس چیز میں بات ہے کہ دیکھو حضرت عاصم کا ایک طرف ایک معاملہ یہ ہے کہ جب ان سے کہا گیا کہ نیچے اتر کیا ہو تو نیچے نہیں اتر کیا انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نیچے نہیں اتریں گے یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم نیچے اتر کے آئیں اور اپنے آپ کو کفاروں کے ذمے کر دیں یہ کیسا ہے ہمارا تم سے جو ہے مساق اور عہد ہو ہی نہیں سکتا کس بنیاد پر مساق اور عہد ہوگا یہ ممکن نہیں ہے انکار کر دیا انہوں نے ان کو اور اس کے بعد وَمَنْ يَسِقُ و وَمَا یسق بِزِمَّتِهِمْ بالکافری و ما ظف الوب ذمت ہم اللہزین کیوں ایسا کیوں تھا کہ دیکھو انہوں نے تو ان کی بات پر یقین نہیں کیا کہ تم جو ہے تم سے کیسا عہد اور کیسا مساق ہم کیسے تمہارے ساتھ سندھی کریں یا کیسے تمہارے اوپر بھروسہ کریں کیوں کیونکہ کی ان کو دیکھو کہ جن لوگوں نے بھروسہ کیا ان ان پہ ان کے ساتھ کیا ہوا ان کو لے جا کر کے بیچ دیا مکہ کے بازار میں کیسا بیچ دیا ان کو لے جا کر کے جیسے کہ بھیڑ بکریوں کو بیچا جاتا ہے ایسا لے جا کے بیچ دیا تو بھروسہ کرنے کا فائدہ کیا ہوا اسی لیے ان لوگوں نے منع کر دیا تھا کہ نہیں ہم بھروسہ نہیں کریں گے ہمیں تم پہ بھروسہ نہیں ہے تم بھروسے کرنے لائق اعتبار کرنے لائق لوگ نہیں ہو تم پہ بھروسہ نہیں کیا جائے گا تو اصل معاملہ بس یہ تھا اس حدیث میں کہ یہ حدیث اللہ کی جو ذات ہے اللہ کی جو صفاتیں ہیں اور اللہ کے جو اسامی ہیں اللہ کے جو نام ہیں یہ اس چیز کو ثابت کرنے کے لیے حدیث اس باب کے اندر امام بخاری لے کر کے آئے تھے اس باب میں صرف یہ ایک ہی حدیث تھی آئندہ جو باب آئے گا وہ باب نمبر پندرہ ہوگا اور اس میں اللہ کی نفس کے تعلق سے ذکر ہے اور شیخ عسیمین کہتے ہیں رحمہ اللہ کے امام بخاری نے اس باب کے بعد یعنی جو ذات والا باب ہے اس کے فوراں بعد نفس والا باب لا کر کے یہ ثابت کر دیا کہ ذات اور نفس میں کوئی فرق نہیں ہے دونوں ایک ہی کی ہیں تو انشاءاللہ آئندہ ہفتے نفس والے باپ کے تعلق سے بات ہوگی جہاں پہ اللہ نے اپنے لیے نفس لفظ کا استعمال کیا ہے وہ یو حزِ رکم اس طرح سے اللہ نے کہا ہے اور اللہ کے لیے نفس لفظ کا کہنا بالکل جائز ہے عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اس لفظ کا استعمال کیا ہے اللہ کے لیے جب آپ سورہ معاہدہ پڑھیں گے تو وہاں پر عیسیٰ علیہ السلام سے جب اللہ نے کہا ذکر کیا کہ وہ اسقعال اللّہ عیصب نا مریماں عانت الطعٰ ناسی ات خزونی اتہ خزونی و امیہ اللہ مندون کیا تم نے اور تمہاری والدہ نے لوگوں سے کبھی یہ کہا تھا کہ میرے سوا یا ہم دونوں کو تم جو ہے الہ بنا لو میرے یا اللہ کے سوا تو عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں سبحانہ کہا ہمارے لیے یہ نہیں ہے کہ ہم وہ چیز کہیں جس کا ہم حق نہیں رکھتے کہنے کا اور اگر ہم نے کہا ہوتا تو بے شک آپ جانتے اس کا مطلب ہم نے نہیں کہا ہے تو یہ بات ہم نے نہیں کہا اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا آ, عیسیٰ علیہ السلام نے کہ تالمو فی نفسی ولا آلمو ما فی نفسی کہ تو جانتا ہے کہ میری نفس میں میرے اندر کیا ہے میری نفس میں کیا ہے لیکن ہم نہیں جانتے میں نہیں جانتا کہ تیرے نفس میں کیا ہے تو وہاں پہ استعمال کیا عیسیٰ علیہ السلام نے معافی نفسے میں نہیں جانتا تمہاری نفس میں کیا تو عیسیٰ علیہ السلام نے خود اس لفظ کا استعمال کیا تو نفس لفظ کا استعمال کرنا بھی اللہ کے لیے جائز ہے جس طرح سے ذات لفظ کا استعمال کرنا جائز ہے امام بخاری ایک کے بعد ایک باب لے کر کے آئے اس لیے کہ ذات اور نفس دونوں ایک ہی ہیں اور ان کا استعمال اللہ کی ذات کے لیے کرنا اس میں کوئی برائی نہیں تو بہرحال یہ جو ہے آج کی حدیث تھی سات ہزار چار سو دو آئندہ ہفتے ان اللہ اگلے سنڈے کے دن ہم جو ہے نیا باب شروع کریں گے اور اس میں نئی حدیث کو دیکھیں گے سبحان کے اللہ حمدی, حمدی کا اشد اللہ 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 سے رکاوت